جی محترم نصیب اللہ گردازی صاحب, آپ آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون ہیں, ان کے صدر ہیں. سر بارڈر پر ٹینشن آپ تو بہت قریب سے دیکھ رہے ہوں گے, یہ صورتحال کیا بن رہی ہے, کیا دیکھتے ہیں سر آپ کہ اب ایسے حالات نہیں آ گئے کہ انڈیا کو کشمیر آزاد کر دینا چاہیے, اور جو یہ ٹینشن ہے بارڈر پر اس کی کیا صورتحال ہے؟ دیکھیے گزارش یہ ہے کہ ایک تو کشمیر کا جو مسئلہ ہے نا, وہ خود انڈیا کا وزیر اعظم جواہر لال نہرو جو ہے وہ لے کے گیا تھا اقوام متحدہ میں, ٹھیک ہو گیا جی, اور ان کی بنیاد پر یہ اقوام متحدہ نے مطلب اس کے مسلسل جو قراردادیں جو منظور ہوئی ہیں اس میں یہ طے کیا گیا ہے کہ کشمیریوں کو آزادانہ حق خود ارادیت دیا جانا ہے, وہ اپنی مرضی سے اس بات کا فیصلہ کریں گے کہ وہ پاکستان کے ساتھ شامل ہوتے ہیں یا انڈیا کے ساتھ. اچھا اس کہ اب صورتحال کیا ہے جی, وہی میں کہنا چاہ رہا ہوں, جو اقوام متحدہ ہے یا بڑی طاقتیں جو ہیں ان کا کیا رویہ, وہی بات میں کہنا چاہ رہا ہوں, لیکن اب یہ کہنا چاہیے کہ اس سے انحراف کیا انڈیا نے. مقبوضہ کشمیر میں چلنے والی جو تحریک ہے وہ پاکستان کا پرچم لے کے تحریک چل رہی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کشمیریوں نے آج سے نہیں 71 سالوں سے فیصلہ کیا ہے کہ ہم پاکستان کے ساتھ شامل ہونا چاہتے ہیں, انڈیا سے آزادی چاہتے ہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ یہ جو بھارت نے ابھی جو کرتوت کی ہے, یہ کرتوت میں اس کو کہوں گا کرتوت کی ہے, آگے یہ نہیں کر سکتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ان کے اپنے الیکشن کی صورتحال ہے انڈیا کے اندر جو ہے, اس کو ایک مومنٹ بنانے کے لیے انہوں نے سب کچھ کیا کہ الیکشن کو ہم ون کر سکیں, جو وہ ہونا نہیں. دیکھیے بات یہ ہے کہ جو نیوکلیئر پاور وہ بھی ہے اور ہم بھی ہیں, لیکن ان کو اس بات کا پتہ ہے کہ 65 میں ہم نے فتوحات حاصل کی تھی, ہمارے پاس کچھ نہیں تھا, وہ بہت بڑی طاقت تھی, اس کے باوجود ہم نے فتوحات حاصل کی تھی. 71 میں صورتحال الگ تھی کہ ہمارے اندر سے خلفشار ہو گیا, تو بھارت ہمیں کبھی بھی کچھ وہ نہیں کر سکتا. اب آزاد کشمیر میں جو عوام ہیں ان کا کیا مراد ہے؟ آزاد کشمیر میں عوام جو ہے نا جی, وہ تو مر مٹنے کے لیے تیار ہیں بھائی, آرمی بعد میں پہنچتی ہے, آزاد کشمیر کے بارڈر کے جو لوگ ہیں وہ موضوع پر پہلے سے کھڑے ہوتے ہیں, اور مسلح ہیں ہمارے لوگ جو ہیں, وہ چونکہ آزاد کشمیر کے کوئی پابندی لاگو نہیں ہوتی, کنٹرول ہم چونکہ کنٹرول لائن کو نہیں مانتے, ہم سیز فائر لائن کو مانتے ہیں جو اقوام متحدہ نے دی ہوئی ہے, لہٰذا وہ کنٹرول لائن پر پاکستان کے محافظ جو ہیں وہ کشمیری ہیں. اچھا ایک اور چیز سے میں چاہوں گا پوچھنا آپ سے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آج مومنٹ جو ہے کشمیر کی آزادی کی وہ کس نیج پر آپ بتائیں؟ دیکھیے کشمیر کی مومنٹ ایسی ہے کہ اس مومنٹ نے بھارت کے اندر خود تقریباً 16 ریاستوں میں وہ تحریکوں منظم کر دیا, خود بھارت کے اندر جو ہے 16 ریاستیں ایسی ہیں جو بھارت سے علیحدگی چاہتے ہیں. بھارت کے لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ بات اگر ان تک پہنچے تو ان کی اپنی بقا کے لیے ہے کہ وہ مسئلہ کشمیر کو حل کر دیں, نہیں تو بھارت کے بھی ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے جو ان کے اندر تحریک چل رہی ہے. اس مومنٹ کا آپ کیا نتیجہ دیکھتے ہیں؟ میں اس مومنٹ کا تو میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ جو ہے نا کوئی بین الاقوامی سطح پر بھی, بین الاقوامی سطح پر کیا بین الاقوامی سطح پر بھی اس جو مومنٹ ہے اس کے اثرات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں بالکل ہو سکتے ہیں, اور خود امریکی صدر نے کسی کے بغیر کہے ہوئے اس نے یہ کہا کہ یہ آتش فشاں بن سکتا ہے. دونوں ملکوں کو میں ریکویسٹ کرتا ہوں, جب یہ سارا یہ نہیں ہوا تھا اس نے جب یہ کہا, پوری دنیا یہ کہہ رہی ہے کہ یہ ایسا فلیش پوائنٹ ہے کہ ممکن ہی نہیں ہے کہ بچا جا سکے اس سے, کم از کم جنوبی ایشیا جو ہے وہ محفوظ نہیں ہو سکتا, اور سب کے مفادات جو ہیں امریکہ اور یورپی برادری کے مفادات ہی جنوبی ایشیا. آپ سمجھتے ہیں کہ لڑائی سے یہ مسئلہ حل ہوگا؟ نہیں لڑائی سے نہیں, مذاکرات سے حل ہونا چاہیے. اگر باضابطہ یہ لڑائی ہوئی تو مطلب یہ ہے کہ دونوں نقصان اتنا بڑا نقصان ہوگا کہ وہ تاریخ جو ہے اس کو پتہ نہیں کس طرح لکھے گی, کیونکہ بات یہ ہے کہ مسلمان جو ہے وہ جذبہ ایمانی سے لڑے گا, ہندوستان جو ہے وہ اس شکست کی کے ڈر کے بارے وہ لڑے گا جس کی وجہ سے دونوں ملکوں میں تباہی آئے گی. یہ صرف اور صرف یہ ہے کہ حق کا ساتھ دیا جائے, جو کشمیری چاہتے ہیں ان کی منشا کے مطابق, یو این او کی قراردادوں کے مطابق, تبھی دونوں ملکوں کی بچت. تھینک یو سر. یونس موبائل ہول سیل ڈیلر, آل موبائل برانڈز اویلیبل, 25 ایئرز آف ٹرسٹ, ایڈریس 29 مین ہال روڈ لاہور, فون 042-372-4485. کامرس اور ٹیکنیکل بکس کے بانی عظیم گروپ آف پبلیکیشنز 1988 سے قائم شدہ, پاکستان اور دنیا کے مختلف ممالک میں عظیم گروپ کی کتابیں ٹیکسٹ بک کے طور پر پڑھائی جاتی ہیں. اردو بازار لاہور, فون نمبر 9242372314.